جو ہے وہ علم جہاد میرے حضور نے بلند کیا، میری بیٹی میرے جگر کا ٹکڑا ہے، اور کہا جو دو بیٹیاں دو بہنیں اللہ کی رضا کے لیے پروان چڑھائے اور ان کا نکاح کر دے، قیامت کے دن وہ یوں میرے نیڑے ہوگا جس طرح یہ دو انگلیاں کریں۔